खुदावंद के नाम की इज्जत हो, खुदावंद के नाम की सताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुँचे। मैं ईमान रखता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला क्या एलिया है। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम में से इसको देखें, मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल पास्टर काशिफ गिल जॉन कमर मिनिस्ट्री को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, और जब आप खुदावंद के पाक कलाम से बरकत पाएं तो आप अपनी बरकत को आगे शेयर करें ताकि वो लोग भी आपके तवस्सुत से बरकत पा सकें। हम यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के बारे में देखेंगे। जब हम पुराने अहदनामा में देखते हैं, सलातीन की किताब को देखते हैं, तो वहां पे हमें जिक्र मिलता है कि एलिया नबी एक निडर नबी था, खुदा से प्यार करने वाला नबी था, और उसकी जो खिदमत है वो बहुत खूबसूरत थी। वो किसी चीज से न डरता था और खुदा का कलाम लोगों तक पहुंचाता था। हमने देखा कि सलातीन में, पुराने अहदनामे में देखा कि एक आग का बगोला आसमान से उतरा और एलिया उसमें बैठा और वो उसे लेकर चला गया। पुराने अहदनामा के मुताबिक जो इस्राएली थे वो ईमान रखते थे कि जिस तरह एलिया गया है इसी तरह वो वापस भी आएगा। और जब हम देखते हैं, जैसे हमारे बच्चे अक्सर हमसे कहानियां सुनते हैं, उस वक्त वो लोग जो थे वो उनको बाइबल की कहानियां अपने बच्चों को सुनाते थे। जैसे आप उनकी ग्रैंड मदर को ले ले या आप उनकी नानों को देख ले, तो वो अपने बच्चों को बाइबल में से सिखाते थे और उन्होंने उन लोगों को बता रखा था कि एलिया एक निडर लीडर है और वो वापस, जैसे वो गया है, जैसे आग के बगोले में वो बैठा और वो चला गया, इस तरह वो वापस भी आएगा। जब हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं, आइए मेरे साथ खुदावंद के जिंदा कलाम में से मलाकी की मार्फत लिखा गया खुदावंद का पाक कलाम कुछ यूं बयान करता है। हम उसका बाब 4 और उसकी जो वर्ड्स है 5 को देखेंगे। खुदावंद के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, देखो खुदावंद के बुजुर्ग और होलनाक दिन के आने से पेशतर मैं एलिया नबी को तुम्हारे पास भेजूंगा और वो बाप का दिल बेटे की तरफ और बेटे का बाप की तरफ माइल करेगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, आमीन। हमने मलाकी की मार्फत, हमने खुदा के कलाम में से देखा, खुदा के कलाम में लिखा है कि वो वालिदों के दिल जो है अपनी औलाद की तरफ और औलाद का दिल जो है अपने बाप की तरफ माइल करेगा। हम यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब और उसकी जब वर्स 19 को देखते हैं, इसमें खुदा के कलाम में कुछ यूं मरकूम है, और यूहन्ना की गवाही ये है कि जब यहूदियों ने यरूशलेम से काहन और लावी ये पूछने को उसके पास भेजे कि तू कौन है, तो उसने इकरार किया और इनकार ना किया, बल्कि इकरार किया कि मैं तो मसीह नहीं। उन्होंने सब पूछा, फिर तू कौन है, तू एलिया है? उसने कहा मैं नहीं। क्या तू वो नबी है? खुदावंद के कलाम में हम देखते हैं कि जब फक्की और फरीसी जब उसके पास जाते हैं तो वो उससे पूछते हैं कि क्या तू मसीह है? वो इकरार करता और इनकार नहीं करता। वो इकरार करता है कि मैं तो मसीह नहीं।
ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں، جب ہم پرانے عہد نامہ میں مقدس موسیٰ کے دور میں جب ہم دیکھتے ہیں تو خدا نے اس سے کہا تھا تیرے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا. سو یہ ان کی روایت تھی، اس لیے انہوں نے پوچھا کیا تو وہ نبی ہے؟ اس نے کہا نہیں. میرے ساتھ متی کی انجیل، متی رسول کی انجیل، اس کا 11واں باب اور اس کی ورس جو ہے وہ 14 کو دیکھیے. خدا کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، کیونکہ سب نبیوں اور توریت نے یوحنا تک نبوت کی، اور چاہو تو مانو ایلیا جو آنے والا تھا یہی ہے. خدا کے کلام میں خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جو ایلیا آنے والا تھا وہ یہی تھا. میں آپ کے لیے اور آسانی چاہوں گا کہ میں ایک اور حوالہ آپ کے سامنے پڑھوں تاکہ آپ بآسانی سمجھ سکیں کہ یوحنا بپتسمہ دینے والا جو ہے در حقیقت وہی ایلیا نبی ہے. میرے ساتھ میرے ساتھ لوکا کی انجیل، اس کا پہلا باب اور اس کی ورس جو ہے وہ 17 کو دیکھیے. خدا کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، اور وہ ایلیا کی روح اور قوت میں اس کے آگے آگے چلے گا کہ والدوں کے دل اولاد کی طرف اور نافرمانوں کو راست بازوں کی دنائی پر چلنے کی طرف پھیرے. خدا کے کلام میں واضح طور پر لوکا کی انجیل میں لکھا ہے. ہم جب اس کو سٹڈی کرتے ہیں، جب زکریا پر خدا کا فرشتہ جب ظاہر ہوتا ہے تو اس نے اس سے کہا کہ وہ جو والد ہیں، جو پیرنٹس ہیں، ان کی طرف ان کے دل کو پھیرے گا، اور اسی طرح اولاد جو ہے اپنے والدین کے تابع دار ہوگی. جیسا ہم نے ملاکی کی کتاب میں دیکھا کہ باپ کا دل بیٹے کی طرف اور بیٹے کا دل باپ کی طرف مائل ہوگا. یہاں پہ ہم دو باتیں دیکھتے ہیں. نمبر 1، یوحنا بپتسمہ دینے والے نے کیوں انکار کیا کہ میں ایلیا نہیں؟ اس لیے کہ جو پرانے عہد نامے کے مطابق جو لوگ روایات کو سیکھتے آ رہے تھے، جو اس کے بارے میں اپنے بزرگوں سے سیکھتے تھے، ان قصوں کو جب وہ سنتے تھے تو ان کی نظر میں یہ تھا کہ ایلیا جب آئے گا تو وہ تو ایک نڈار لیڈر ہے، وہ تو ایک نڈار نبی ہے، وہ جب آئے گا تو وہ جس شان سے گیا ہے وہ اسی شان سے واپس آئے گا. نمبر 2 کہ انہوں نے جب یوحنا بپتسمہ دینے والے کو دیکھا تو گو اس کا لباس اس سے مشابہت کرتا تھا، لیکن اس کا چہرہ، اس کے قد و خال جو تھے وہ ایلیا کے ساتھ نہیں ملتے تھے. سو وہ یہ بھی خیال کرتے تھے کہ یہ ایلیا نہیں ہے. اور سب سے ضروری بات جو یوحنا بپتسمہ دینے والے نے کہی، اس نے انکار اس لیے کیا کہ میں ایلیا نہیں، اس لیے کہ یہودی ربی اور فقی اور فریسی جب بھی وہ پوچھنے کے لیے بھیجتے کہ تو وہ نبی ہے، تو ایلیا ہے، اس نے اس لیے انکار کیا کیونکہ ابھی تک نہ تو یہودی، نہ شرع کے عالم، نہ فقی اور فریسی مسیح یسو پر ایمان رکھتے تھے. اس لیے اس نے انکار کیا اور اس نے کہا کہ میں ایلیا نہیں، اس لیے کہ اگر وہ کہتا کہ میں ایلیا ہوں تو سب لوگ اس کے پاس آتے اور اس سے بپتسمہ لیتے. وہ یہ نہیں چاہتا تھا. اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے، اس نے کہا جو مجھ سے بعد میں آتا ہے میں اس کے جوتے کا تسمہ کھولنے کے لائق نہیں. اس نے یہ سارا جلال خدا کے بیٹے کو دیا، اور یہ وہ وجہ تھی کہ اس نے کہا کہ میں ایلیا نہیں، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ لوگ ایلیا کے پاس نہ آئے بلکہ وہ مسیح خداوند کے قدموں میں آئیں اور وہاں سے نجات پائیں. جب ہم لوکا کی انجیل کا مطالعہ کرتے ہیں 17ویں باب میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کے شاگردوں نے اس سے کہا کیوں لکھا ہے کہ تیرے آنے سے پہلے، مسیح کے آنے سے پہلے ایلیا کا آنا ضرور ہے. مسیح نے کہا میں تم سے کہتا ہوں کہ ایلیا تو آ چکا. اور جب مسیح نے ان سے یہ بات کہی
تو ان کے ذہن میں یہ بات آ گئی اور مسیح نے یہ کہا کہ جیسا دنیا نے چاہا اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا، یعنی اس کی گردن کو کاٹ دیا۔ جب یسوع نے شاگردوں سے یہ بات کی تو ان کی سمجھ میں آ گئی کہ اس نے یوحنا بپتسمہ دینے والے کے بارے میں یہ بات کہی ہے۔ یاد رکھیں، خداوند یسوع مسیح کے منہ مبارک سے جو بات نکلی ہے وہ اٹل ہے۔ یسوع نے کہا کہ جو ایلیا آنے والا تھا وہ در حقیقت یوحنا بپتسمہ دینے والا ہے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔